السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے سب آپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. ابھی میں آفس گیا تھا، آفس سے آ گیا ہوں. آج ہے 19 اکتوبر اور دن ہے ہفتے کا اور بجے تقریباً 4:30. تو یہ بات اناؤنس کرتے ہیں مجھے کافی خوشی ہو رہی ہے کہ گجر خان میں فار دا فرسٹ ٹائم کوئی آرٹ ایگزیبیشن ہو رہی ہے، اور جو کرا رہے ہیں دا گرین ٹیم گجر خان جو ہے وہ کرا رہے ہیں. یہ جو ایگزیبیشن ہو رہی ہے اس میں آرٹ ہے اور خطاطی ہے، اس میں فوٹوگرافی ہے، اور ملک کے کونے کونے سے انشاءاللہ یہاں پہ جو ہے وہ فوٹوگرافرز اور خطاط جو ہیں وہ شرکت کریں گے. تو چلتے ہیں وہاں پہ، اسٹارٹ کرتے ہیں بلاگ کو، ان سے ملاقات کرائیں گے آپ کی، اور خود بھی دیکھیں گے کہ اب مجھے خطاطی کا اتنا شوق نہیں ہے، بٹ پتہ ہے کہ مطلب ہے خطاطی ہوتی کیا ہے، فونٹس کون کون سے ہوتے ہیں، لائک کچھ کچھ پتہ ہے اس کے بارے میں. تو بلاگ کو شروع کرتے ہیں. شروع کرنے سے پہلے اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا، اور بلاگ کو شروع کرتے ہیں. میں ہوں فرید احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں فیری بلاگز. 3, 2, 1. اپنا ٹائم آئے گا، اٹھ جا اپنی راہ سے، دور جا اب تلاش میں، پرواز دیکھ پروانے کی، آسماں بھی سر اٹھائے گا. اپنا ٹائم آئے گا. خطاط ہیں جو بھی مصور ہیں، انہوں نے اپنی جو فوٹوگرافی کی یا انہوں نے پینٹ کیا ہے یا کچھ خطاطی کی ہے، جس کی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ خطاطی ہوئی ہے. پھر آگے کافی ساری جو ہے پینٹنگ بھی لگی ہوئی ہیں، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ کافی ہی کریٹو ہے، مطلب ہے کافی کریٹو آرٹ ورک ہے، جس کی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں. یہ سارا جو ہے وہ یہ لکڑ پہ کام ہوا ہوا ہے، اور یہ محمد اسلم ڈوگر فیصل آباد سے ہیں جنہوں نے یہ بنائی ہے. اور یہ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ خطاطی ہوئی ہے، اور یہ حامد زبیر صاحب ہیں اٹک حضروں سے. یہ کپڑا ہے جو کینوس، اس کے اوپر جو ہے پینٹنگ وغیرہ کٹ کی جاتی ہیں، یہ وہ ہے. اور اس پہ حدیث لکھی ہوئی ہے، حسین و منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. یہ حضرت علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے، جو کہ صفدر راجہ. یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ گجر خان کے آرٹسٹ ہیں کہ جنہوں نے خطاطی کیا اور یہ لکھا ہے. کافی خوبصورت لگ رہا ہے. اور پینٹنگ ہے، یہ بھی انہیں کی بنائی ہوئی ہے پینٹنگ، اور یہ بھی جو ہے وہ انہیں کی بنائی ہوئی ہے، گجر خان سے بلانگ کرتا ہے. اوکے، یہ ایک اور حضور کا اس میں مبارک لکھا ہوا ہے، بسم اللہ لکھی ہوئی ہے، اور یہ بھی گجر خان کے ہیں، محمد ایاز قادری، یہ انہوں نے بنائی ہے. اوکے، یہ اگین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس میں گرامی لکھا ہوا ہے، درود شریف لکھا ہوا ہے ساتھ میں. اور یہ پھر اگین ضمیر سمیب، یہ بھی گجر خان سے تعلق رکھتے ہیں جنہوں نے بنائی ہے. اوکے گائز، تو فرسٹ فلور جو تھا، سوری گراؤنڈ فلور جو تھا، اس پہ خطاطی وغیرہ تھی اور کچھ اس پہ پینٹنگز وغیرہ بھی لگی ہوئی تھیں. تو ابھی ہم جا رہے ہیں فرسٹ فلور پہ، انہوں نے کہا ہے کہ وہاں پہ پینٹنگز وغیرہ جو ہیں اوپر ہم نے فرسٹ فلور پہ رکھی ہوئی. چلے میں آپ کو دکھاتا ہوں. گائز، یہ جو پینٹنگ بنی ہوئی ہے یہ حمید فلک نام ہے ان کا، یہ گجر خان کی ہی ہے، میرے بھائی نے بھی مجھے بتایا. اور یہ ہے میرے بھائی، مجھ سے بڑے بھائی، اور یہ شاعر ہیں بہت اچھے، ان کا نام ساحل نظامی ہے. نیکسٹ منتھ انشاءاللہ نومبر میں ان کی جو
پہلا مجموعہ کلام ہے غزل کا, وہ انشاءاللہ شائع ہوگا اور اس کی جب تقریب نرمائی ہوگی تو انشاءاللہ میں کبلاؤں گا نیٹ. اوکے گائز, یہ شمس الحق صاحب ہیں گجر خان کے, یہ فوٹوز جو ہیں ان کے لگے ہوئے, میں آپ کو کلوز اپ چیک کروا دیتا ہوں. یہ بادشاہی مسجد کا ہے اور یہ بھی بادشاہی مسجد کا ہے. تو چلیں یہ یہیں پہ ہیں تو ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کو کیسا لگ رہا ہے ان کی جو ہے وہ پورٹریٹس وغیرہ جو ہیں وہ ڈسپلے ہوئی ہیں آج اس نمائش میں. السلام علیکم شمس الحق صاحب. خیریت, آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ کیا کہنا چاہیں گے, یہ جو آپ کی پورٹریٹس یہاں پہ لگی ہوئی ہیں اور تصویریں لگی ہیں, آپ کو کیسا لگ رہا ہے اس میں؟ بڑا اچھا فیل ہو رہا ہے, لوگ آتے ہیں دیکھتے ہیں, تعریف ہو رہی ہے. صحیح, ماشاء اللہ. جی بالکل, میں نے کافی طرح دیکھے ہیں کہ یہاں پہ گجر خان سے بھی کافی نیچے خطاطی جو ہے اس میں بھی کافی سارے نام جو گجر خان سے, بڑی خوشی ہوتی ہے کہ اپنے جو ہے وہ گجر خان سٹی کے جو بھی نام آئے کسی بھی چیز میں, کسی بھی فیلڈ میں آگے اگر نام آتا تو کافی شہروں سے بھی لوگ آئے ہیں. جی جی, بڑا اچھا لگا. جی ماشاء اللہ, خوشی ہوتی ہے. ٹھیک, چلیں جناب, بہت سی دعائیں آپ کے لیے, اللہ آپ کو جو ہے کامیاب کرے. اوکے گائز, یہ کافی جو ہے وہ پکچرز وغیرہ یہاں پہ لگی ہوئی ہیں. یہ بھی ایک شاہ صاحب ہیں جو گجر خان سے تعلق رکھتے ہیں, انہوں نے لگائی ہیں, وہ بھی یہاں پہ ہیں نہیں, حسن کاظمی ان کا نام ہے, اگر وہ یہاں پہ ہوتے تو لازمی ان سے بھی بات چیت ہماری ہوتی. یہ کچھ نہیں پینٹنگز وغیرہ, اور میرے ساتھ جو ہے وہ گرین ٹیم کے صدر جناب نوید طاہر صاحب موجود ہیں. آپ سے کچھ پوچھتے ہیں اس بارے میں کہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے یہ ایگزیبیشن جو ہے وہ یہاں پہ منعقد کر کے, اور اس کی کیا آپ نے ضرورت سمجھی اور اس کا کیسا رسپانس ہے؟ جی بالکل, میرا نام ہے محمد نوید طاہر اور میں پریزیڈنٹ ہوں گرین ٹیم گجر خان کا. یہ جو ایگزیبیشن ہے یہ ہم نے پچھلے لاسٹ ایئر بھی کرائی تھی, اس میں محمد ایگزیبیشن. اچھا ماشاء اللہ. اس کے بعد یہ سیکنڈ ایگزیبیشن جو ہے گرین ٹیم کروا رہی ہے گجر خان میں. ہم نے کوشش کی ہے کہ دیگر ایکٹیویٹیز سے نا, جو ایکسٹرا ایکٹیویٹیز جو لڑکی آج کل کی ینگ جنریشن کر رہی ہے اس سے ہٹ کے دو لوگوں کا رجحان اس طرف بھی آئے, تاکہ سیکھنے کو ملے, کچھ لوگ سیکھے, کچھ یہاں پہ آرٹسٹ رات آئے, پورے ملک بھر سے یہاں خطاط آئے ہوئے ہیں, پینٹرز آئے ہیں, اسکیچ کرنے والے آئے ہوئے ہیں, تو ان سے کچھ سیکھے جائیں. تو آپ کائنڈلی بتا دیں کہ کیسا رسپانس ہے صبح سے یہ جو ہے وہ اسٹارٹ ہوئی ہے؟ جی صبح سے تو بہت اچھا رسپانس ہے. ان فیکٹ یہ ہم نے 2 ڈیز ہی کرائی تھی, ایک 19 جو اکتوبر کو ہم نے ڈیٹ رکھی تھی, اس میں ہم نے کمپٹیشن رکھا ہوا تھا. صحیح, کافی پورے پاکستان بھر سے نا کمپٹیٹرز آئے تھے, انہوں نے اسکیچ پینٹنگ اور کیلیگرافی میں جو ہے وہ اس میں حصہ لیا ہے. تو آج کا جو ڈے تھا وہ کمپٹیشن کے حوالے سے تھا, کل نیکسٹ ڈے ہے 20 اکتوبر جو ہے وہ ایگزیبیشن ڈے ہے جس میں ہم نے اوارڈ سرمنی کرنی ہے. تو جتنے بھی آرٹسٹ جن کا کام ڈسپلے ہوئے ہیں وہ سب یہاں پہ اکٹھے ہو رہے ہیں پورے پاکستان سے. تو ان شاء اللہ کل بہت اچھا رسپانس ہوگا اس حوالے سے کہ لوگ رجسٹر بھی بہت زیادہ ہوں گے, اور آج بھی ہمیں بہت اچھا رسپانس ملا ہے. ٹھیک ہے, چلیں ٹھیک ہے, بہت ساری دعائیں آپ کے لیے, اللہ آپ کو کامیاب کرے. تھینک یو. اوکے گائز, یہ نام لکھا ہوئی جی امینہ نور, یہ بھی گجر خان سے ہیں اور یہ ایبسٹریکٹ آرٹ کی ایک پینٹنگ لگی ہوئی ہے, یہ اوپر بھی لگی ہوئی ہے. فاطمہ زارا, یہ جن سے ابھی ہم نے بات کی تھی, نوید صاحب ان کی بیٹیاں ہیں دونوں ماشاء اللہ چھوٹی, اور ان کی یہ کاوش ہے. فضائت ساتیاں گھوم گھمارا بداں شابار نیچ بر کریما کار ہاں دشوار نیچ. اوکے گائز, ایک مین چیز دکھانا تو میں آپ کو بھول گیا, جو آگے میں نے آپ کو بتایا تھا اسد کاظمی شاہ صاحب جو گجر خان کے ہیں, یہ انہوں نے پکچر بنائی ہے قلعہ سنگنی کی, جیسے کہ آپ نے میرے جو ہے وہ سیکنڈ تھرڈ بلاگ میں دیکھا ہوگا, میں یہاں پہ گیا تھا, ریویو بھی کیا تھا یہاں کا. تو یہ قلعہ سنگنی ہے جو کہ بیلر کے پاس موجود ہے. گائز یہ آپ دیکھ سکتے ہیں زو جان رحمت, آپ کا اسم گرامی اور درود شریف لکھا ہوا ہے, کافی خوبصورت یہ جو ہے وہ کیلیگرافی ہے. اور یہ بھی حمید فلک جو کہ گجر خان سے انہوں نے بنائی ہے. جو بھی پینٹنگ وغیرہ یہاں پہ تھی, جو پورٹریٹس وغیرہ تھی, جو فوٹوگرافرس نے فوٹوگرافرس نے جو فوٹوز وغیرہ لی ہیں, اور جو خطاط ہیں ان کی خطاطی جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بھی لگی ہوئی ہیں, اور میں نے آپ کو سب دکھائی ہے نیچے تھی. کافی اچھا لگا ہے گجر خان میں یہ آرٹ دیکھ کے, اور کافی زیادہ جو تصویریں تھیں اور جو پینٹنگس وغیرہ تھیں ان کے نیچے گجر خان کا نام دیکھ کے بہت خوشی ہوئی ہے. ان شاء اللہ امید کرتا ہوں کہ یہ نوید بھائی اس کو
पार्टी में रखूँगा और इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर भी ये जरूर स्कूल में फिल करेंगे और मैं इसको कवर करूँगा सबको और ब्लॉग को यहाँ पे करते रहता हूँ। उम्मीद आप सबको पसंद आएगा, अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा जो स्पेशली मुझे कहानी है कि आपको कैसा लगा, जो मुझे कहानी कैसे क्रिएटिव तकरीब जो है वो मुनद की गई आप सबको कैसा लगा कमेंट करके लाजमी बताइएगा। इंशाल्लाह मिलूंगा आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह गाइस इसको कहते हैं साइंस, मदार कायदे आज़म का नाम मुदस्सर आज़म।